السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک ایسے پاکستانی کے بارے میں جو کہ پاکستانی نصرات برطانوی موبائل فونز ریموٹ کی اجازت سے کروڑ پتی بن گیا ہے. اور ویورز، نیوز یہ آ رہی ہے کہ یاسر کھٹک کی عمر 21 برس ہے. انہوں نے ایک سال ایک سادہ سوئچ اور ساکٹ بنائی جس کی اسمارٹ فون ایپ کے ذریعے برقی آلات کو کھولا اور بند کیا جا سکتا ہے. ان کی ایپ استعمال ہونے والی بجلی کے مقدار اور حفاظتی اقدامات سے بھی فوراً آگاہ کرتی ہے. اب یاسر کھٹک نے ایک ٹیکنالوجی کمپنی اسٹارٹ اپ بنا لی ہے، اور ان کی ایجاد کو اگر صرف برطانیہ میں ہی استعمال کیا جائے تو اس سے سالانہ 2 ارب پاؤنڈ بچت کی جا سکتی ہے. موبائل کو ریموٹ کنٹرول استعمال کر کے گھریلو روشنیاں اور برقی آلات کھولے اور بند کیے جا سکتے ہیں، مطلب آن اور آف کیے جا سکتے ہیں. اس ایپ کے لیے پہلے سے استعمال ہونے والے سوئچ کو دور سے آن آف کرنے کے قابل بنایا جا سکتا ہے. یاسر کے مطابق اس سسٹم سے بچے، بوڑھے اور دیگر ایسے افراد بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو کہ چل کر سوئچ کے پاس نہیں جا سکتے. تو یہ ایک زبردست چیز تھی جو کہ ایجاد کی گئی ہے پاکستانی کی جانب سے، اور اسے استعمال لایا جا سکتا ہے ڈیلی لائف میں. اور خاص طور پر اگر میں اپنا اوپینین پیش کروں تو اسے استعمال کر سکتے ہیں وہ لوگ جو کہ معذور ہیں یا وہ چل پھر نہیں سکتے، وہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر اپنے گھر کی تمام الیکٹرانک چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اور کنٹرول کرنے کے ساتھ وہ انہیں بند کر سکتے ہیں اور چلا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ فائدہ ہو سکتا ہے ان تمام بچوں کے لیے جو کہ غلطی سے جا کر چھو لیتے ہیں کسی ایسی چیز کو جن سے وہ کرنٹ یا وہ لگ سکتا ہے اور ان کی موت واقع ہو سکتی ہے. تو وہ اس سے بھی چیک کر سکتے ہیں کہ کیا وہ اس سے نقصان ہو سکے گا کہ نہیں. تو ویورز، امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے کافی انفارمیشن کلیکٹ کی ہوں گی. اس طرح کی مزید انفارمیشن ویڈیوز جو میں لے کر آتا رہتا ہوں، تو اگر آپ نے اب تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز نیچے دیے گئے سرخ بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ جیسے میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آپ کو فوراً سے اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں گے. تو اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.